वेलकम एक नाज़िम टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया। बड़ी एक्टिव डायनामिक एमपीए भी रह चुकी हैं, तर्जुमान है बलूचिस्तान गवर्नमेंट मोहतरमा फराह अजीम शाह साहिबा मेरे साथ हैं बलूचिस्तान से। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सो मच जी। अब आपको पता है कि बलूचिस्तान एक माला माल सूबा है हमारा, और गवर्नेंस बड़ा मसला रही है तारीख में। आपको भी पता है, मुझे भी इस चीज़ों का पता है। हालिया गवर्नमेंट चेंज हुई है, एक गवर्नमेंट चेंज हुई है। बलूचिस्तान के अंदर भी महंगाई बहुत है, गुर्बत बहुत है। किस तरह इसको आपकी गवर्नमेंट जो है ना इस इश्यूज़ को टैकल कर रही है, इस चैलेंजेस को किस तरह कम किया जा सकता है, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, देखिए ये तो पूरी दुनिया में ही जो एक महंगाई का आप देख रहे हैं कि सिलसिला शुरू है, और तो पाकिस्तान को भी इस महंगाई ने बड़ा इफेक्ट किया है। और ऑफ कोर्स फिर बलूचिस्तान में भी लोग जो है महंगाई की वजह से परेशान तो, लेकिन मौजूदा हुकूमत अभी हमारी जो काबीना का फैसला था चीफ मिनिस्टर की, मैं कहूँगी कि ये सियासी बसीरत है और वो चाहते हैं कि अपने दौरे हुकूमत में ज़्यादा से ज़्यादा आवाम को रिलीफ दिया जाए। तो इसी हवाले से अभी काबीना का जो हमारा इजलास हुआ उसमें जो हमारी काबीना है उसके 50% जो मराहत हैं वो कम की गई फ्यूल की मद में, और भी जो मराहत इस्तेमाल कर रही थी काबीना, उसमें लाजमी बात है। आप देखिए ये अवाम का दुख दर्द समझने की बात होती है, और असल में लीडर्स ही वही हैं जो अपनी आवाम की तकलीफ को समझें। तो जो हमारे काबीना है उनका फ्यूल भी 50% कम किया गया है। इसी तरीके से जो मराहत थी वो भी उनकी कम की गई हैं, और सब्सिडी जो है खाद पर इसका भी फैसला हुआ है कि खाद है जाएगी। इसी के साथ साथ हमारा जो सेहत का शोबा है उस पर भी काफी तवज्जो दी जा रही है। यहाँ मैं ये बात कर, रोजगार के हवाले से जो मौके हैं, पहले बहुत सी ऐसी गवर्नमेंट गुजरी हैं, इस तरफ तवज्जो बहुत कम थी, लेकिन मौजूदा हुकूमत की अवलीन तरजीह है कि लोगों को रोजगार ज़्यादा से ज़्यादा मुहैया किया जाए और ऐसे मौके किए जाएं कि लोगों को रोजगार मिले। और इसी सिलसिले में हमारी यूथ जो है उसे स्किल्ड करना बहुत जरूरी। तो मौजूदा हुकूमत की प्लानिंग में ये बात भी शामिल है, और इस पे बहुत जल्द अमल दरामद जो है शुरू कर दिया जाएगा कि हम अपनी यूथ को डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स में बाहर मुल्क में भेजें ताकि वो टेक्निकली स्किल्ड होकर वापस। और आपको ये भी पता है कि सूबे की आवाम में एक ये भी खलिश रहती है कि हमारे ही वसाइल हैं और उस पे हमारी दस्तरस नहीं है। तो मौजूदा हुकूमत की ये भी अव्वलीन तरजीह है कि अपने ही लोगों को, चाहे वो गवादर के लोग हों, जैसे आप जानते हैं कि बलूचिस्तान माली ये जो वसाइल हैं हमारे कुदरती वसाइल से माला माल सूबा है। आप रेकोडिक का भी मंसूबा आपके सामने है कि कितनी कामयाबी के साथ ये क्रेडिट मौजूदा हुकूमत को जाता है कि उन्होंने बलूचिस्तान का मुकदमा से लड़ा, और फिर रॉयल्टी की मद में भी बलूचिस्तान को जो पैसे मिलेंगे, और उसके साथ साथ हम बगैर खर्चे के हमारा इसमें हिस्सा होगा। बल्कि अभी चीफ मिनिस्टर की तरफ से इस बात पे भी गौर किया जा रहा है कि जिस तरह आप देख रहे हैं कि सांडिक का प्रोजेक्ट है, रेकोडिक का प्रोजेक्ट है, हमारे पास इसी किस्म की फैसिलिटीज होनी चाहिए कि हमारे ही जो जिस तरह सांडिक है, जिस तरह रेकोडिक है, जिस तरह और भी हमारे पास पहाड़ भरे पड़े हैं ट्रेजर से, तो हमारे पास इस तरह के प्लांट्स होने चाहिए कि यहीं पर ही उस पे काम हो और यहीं से फिर एक्सपोर्ट हों चीजें। जिस तरह सैंडिक का आपको पता है कि बहुत सा जखीरा वहां से निकल रहा है, लेकिन वो रॉ में ही यहाँ से चला जाता है क्योंकि इस किस्म की कोई फैसिलिटीज हमारे पास मौजूद नहीं है। लेकिन मौजूदा हुकूमत की और चीफ मिनिस्टर की ये भी इंस्ट्रक्शंस है कि इस पे भी काम किया जाए ताकि सूबे को ज्यादा से ज्यादा जो है वो फायदा मिले। और इसके साथ साथ अब मैं गवादर की तरफ भी आ जाऊं कि गवादर का आपने देखा अभी हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने इस तरीके से दौरा किया, और देखिए गवादर पूरे डिस्ट्रिक्ट की आबादी वहां पर कोई 2.5-3 लाख है, और अगर सिर्फ गवादर सिटी की आबादी की आप बात करें तो 90,000 से 95,000 तक की आबादी है।
تو اب موجودہ حکومت کی یہ اولین ترجیح ہے کہ وہاں پر لوگوں کو صاف پینے کا پانی سب سے پہلے دیکھیں بنیادی سہولتیں آپ لوگوں کو فراہم کریں گے نا پھر آگے کی وہ سوچیں گے. تو اب گوادر کی آپ سنتے ہیں کہ گوادر کو لوگ یو کے میں اور یو ایس میں بیٹھے بیچ رہے ہیں اور کروڑوں روپے کما رہے ہیں. تو اب چیف منسٹر کی یہ انسٹرکشنز بھی تھیں اور وہ خود بھی انہوں نے گوادر کا کئی بار دورہ کیا. جس طریقے سے آپ دیکھ رہے تھے کہ وہاں کے جو ہمارے مچھیرے ہیں وہاں پر انلیگل ٹرالنگ جس طریقے سے ہو رہی تھی اس کی وجہ سے وہ کافی پریشان تھے کیونکہ ان کا جو روزگار کا ذریعہ ہے یہی ہے کہ وہ مچھلیاں پکڑ کے اپنے شب و روز گزارتے ہیں. اور اب یہاں پر ایک اور منصوبہ زیر غور ہے جس پہ بہت جلد امپلیمنٹیشن کی جائے گی کہ دیکھیں یہ فشریز جو ہے ہماری وہاں پر یہ بھی ایک بہت بڑا ٹریجر ہے گوادر کا اور لیکن وہاں پر فیسلٹیز کا جو ہے وہ فقدان ہے. بہت سی مچھلیاں ضائع بھی ہو جاتی ہیں تو اس کو پروسیس کرنے کے لیے اس پہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ وہیں پر ہم اس قسم کی فیسلٹی مہیا کریں وہاں کے لوگوں کو کہ یہ بھی ایک بہت بڑا خزانہ ہے اور اس سے بھی بہت ہی زیادہ ریونیو جنریٹ ہو سکتا ہے. جی فرا صاحبہ جیسے آپ کو خود پتا ہے کیونکہ آپ سیاسی گھرانے سے آپ کا تعلق ہے ایک دور تھا عمران خان کا دور آپ کو خود پتا ہے سی پیک سلو ڈاؤن ہوا اور وہ اسپیڈ نہیں تھی. گوادر پہ بھی اتنا کام نہیں ہوا تھا. گوادر کے اندر آپ کو پتا ہے کہ یہ ایسی پٹی ہے جو انٹرنیشنلی نیشنلی اس کی بڑی امپورٹنس ہے. چائنا کے سامنے اس کی بڑی امپورٹنس ہے. چائنا نے بڑا کام وہاں کیا ہے. دوسرا بلوچستان عوامی پارٹی کے اندر کیونکہ وہاں ہمیشہ یہی ڈر رہتا ہے کہ اب سی ایم کون ہوگا سی ایم اب نیا ہوگا اب نو ووٹ آف کانفیڈنس آئے گا پھر جمع کروائی جاتی. ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی جب ہوتی ہے کسی صوبے کے اندر تو اس کا اثر جو ہے پرفارمنس پہ پڑتا ہے ڈیلیورنس پہ پڑتا ہے گڈ گورننس پہ پڑتا ہے. کیا کہیں گی؟ جی اچھا سب سے پہلے آپ نے گوادر کی بات کی اور پھر چائنا کی بات کی. دیکھیں گوادر جیوگرافیکلی اگر آپ گوادر کو دیکھیں ڈیپ سی پورٹ اس کا دیکھیں آپ کو پتہ ہے دیکھیں چائنا کا اس میں کتنا فائدہ ہے. اگر یہ پورٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے تو بلکہ چائنا کا جو کوئی سامان سمندری اس کے ذریعے جب جا رہا ہے اس میں جب اس کو میں مثال دیتی ہوں یہاں پر کہ اگر 1 مہینے میں پہنچ رہا ہے تو یہی گوادر پورٹ کی وجہ سے وہ 15 دن میں پہنچ جائے گا. تو گوادر کا بہت بڑی جیوگرافیکلی ایک بہت بڑی اہمیت ہے. اور دیکھیں پاکستان کے وسائل کی ہی وجہ سے جو یہ دشمن ممالک ہیں یہ ہمیشہ پاکستان کو نشانے پر رکھتے ہیں اور پاکستان کو اسٹیبل نہیں دیکھنا چاہتے. تو یہ بھی ہمیں بیٹھ ساتھ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ گوادر پورٹ ابھی تک ایکٹیو کیوں نہیں ہو سکا. اس کا یہی مطلب ہے نا کہ آپ نیبرنگ کنٹریز بھی ہیں وہ بھی یہ نہیں چاہتے. اور میں تو ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ اگر بلوچستان کے وسائل پر صحیح طریقے سے فوکس لیا جائے تو پاکستان قرض دینے والا ملک بن سکتا ہے. اور اب ہم آ جاتے ہیں آپ کے دوسرے کوشچن کی طرف کہ آپ نے کہا کہ باپ پارٹی کا ہمیشہ یہ وہاں پر رہتا ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں اب جب یہ تحریک عدم اعتماد لائی گئی تو چیف منسٹر نے میر عبدالقدوس بزنجو نے سختی سے سارے ڈپارٹمنٹس کو یہ انسٹرکشنز دی تھیں کہ یہ ایک سیاسی جو بھی چیزیں ہیں یہ چلتی رہیں گی لیکن جو کام ہے وہ نہیں رکنے چاہیے. ڈپارٹمنٹس نارمل طریقے سے ان دنوں میں کام کر رہے تھے. اور پھر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ابھی تو چند ماہ ہوئے ہیں میر عبدالقدوس بزنجو کو اپنی ذمہ داریاں سنبھالتے ہوئے اور ان چند ماہ میں انہوں نے اتنے بڑے بڑے انیشیٹوز لیے ہیں لوگوں کے لیے کہ اس کی مثال پوری میں کہتی ہوں کہ ہسٹری میں نہیں ملتی. اور پھر چیف منسٹر ایسی شخصیت ہیں کہ وہ ہر کسی کے لیے قابل قبول ہیں. آپ دیکھیں یہ تحریک عدم اعتماد ان کی اسی لیے ناکام ہوئی کہ ان کے نمبرز ہی پورے نہیں تھے. اور پھر جب یہ ٹیبل کی اسمبلی میں اس وقت بھی ان کو 13 اراکین چاہیے تھے یہ 13 اراکین بھی پورے نہیں کر سکے. تو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے بلکہ ان کو بھی یہ پیغام لوگوں کو دیتی ہوں اور چیف منسٹر نے بھی جب یہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہوئی تو انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں انہیں بڑی فراخ دلی سے یہ دعوت دی کہ ہم سب کو ایک پیج پہ اکٹھے ہو کر صرف اور صرف بلوچستان کی ترقی اور بلوچستان کے لوگوں کی ترقی کے بارے میں سوچنا ہے. تو یہ ایک بڑی اچھی مثال قائم ہوئی ہے. باقی دیکھیں یہ تو ایک سیاسی
ہوتا ہے یہ تحریک عدم اعتماد آئیں لیکن سیاست دانوں کو میں سمجھتی ہوں چاہے وہ بلوچستان کے ہیں وہ پاکستان کے ہیں اب انہیں سیریس ہو کے ایک پیج پہ اکٹھے ہو کے صرف اور صرف ملک کے بارے میں اور عوام کے بارے میں سوچنا ہوگا. بڑی مہربانی آپ نے ٹائم دیا, ٹائم لیمیٹڈ تھا. کسی دوسرے شو میں بھی آپ کے ساتھ ایک بڑا شو کریں گے. آپ کی بڑی مہربانی, آپ بزی تھیں, کسی علاقے میں سگنلز کا بھی ایشو تھا. اللہ حافظ.